अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज ज़रा बात करते हैं 8 फरवरी। अब जैसे जैसे करीब आना शुरू होगी वैसे वैसे पैनिक आपको हुकूमती रैंक्स में तो ज़्यादा नज़र आएगा। वो यहाँ पिछले 2-3 सालों में जितने भी इक़दामात ऑपोज़िशन के हवाले से लिए गए हैं, हुकूमत को तो बड़े खामोशी से, बड़े कंफर्टेबली इस पूरे टेन्योर को गुज़ारना चाहिए था अब तक का। लेकिन नज़र आता है कि मुसलसल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करनी पड़ती है, मुसलसल ये एक्शंस लेने पड़ते हैं, रिएक्टिव होना पड़ रहा है, जस्ट बिकॉज़ कि ऑपोज़िशन काबू में नहीं आ रही है। बावजूद इसके कि तमाम तर इक़दामात और सख्त से सख्त इक़दामात किए गए हैं। सर्दी की शिद्दत फिर एक मंगल गुज़र चुका है। बहनें जो हैं साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की, वो सड़कों पे बैठी रहीं, दिन भर वहाँ पर मुंतज़िर रहीं, सिर्फ़ और सिर्फ़ उस मुलाकात के हवाले से जो कि अब आपको पता है कि एक तवालत इख्तियार कर चुकी है। ये जो जेल में आइसोलेशन की बात ऑपोज़िशन करती है, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बानी इमरान खान साहब की बहनें, उनकी फ़ैमिली जिस किस्म की जो रिज़र्वेशंस रखती है मुलाकातों पे पाबंदी के हवाले से, और इंटरनेशनली जिस किस्म की एक ये सूरत इख्तियार कर गई है कि आपने आइसोलेशन में रख के एक कैदी को उसके राइट्स आप मैसर नहीं कर रहे, आप उसके राइट्स तमाम जो हैं वो इन्फ्रिंज नज़र आए। सो ये सब हमें क्या बता रहा है? ये बता रहा है कि शदीद पैनिक है पावर कॉरिडोर्स में, और उस वजह से इनको मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाएगी। और हम पहले भी बात कर रहे थे, एक 26 नवंबर का खौफ जो है वो इनके सरों पर से नहीं हटता। और दूसरी तरफ अब 8 फरवरी की भी कॉल आ चुकी है। अब 8 फरवरी की कॉल से मुतालिक भी मैं बहुत कुछ आपके सामने रखती हूँ। अचकज़ई साहब के हवाले से गुज़िश्ता रोज़ एक ख़बर सामने आई थी, और सीनियर सहाफ़ी हैं नईम अशरफ भट्ट साहब, उन्होंने ख़बर ये दी थी कि राना सनाउल्लाह साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब की से एक मुलाकात के हवाले से अचकज़ई साहब को एक ऑफ़र दी कि आप वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से मेरे साथ चल के आप उनसे मुलाकात कर लीजिए। तो अचकज़ई साहब ने आगे से कहा कि पहले अडियाला जेल में मैं फ़लाने से मुलाकात करूँगा। राना सनाउल्लाह साहब से आज मैंने ये तस्दीक करवाई। उनसे मैंने दरियाफ़्त किया कि ये बात सही है, ये ख़बर जो है वो कल सामने आई थी। आप इसकी तस्दीक करेंगे, आपने वाक़ई अचकज़ई साहब को कोई ऑफ़र की थी? तो राना साहब ने आगे से कहा कि मैंने बिल्कुल अचकज़ई साहब को मैंने ये बात कही कि आप चल के मेरे साथ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से आप मुलाकात कीजिए। और अचकज़ई साहब के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब भी कहते हैं, एक डेमोक्रेटिक आदमी है, मेरे प्रोग्राम्स में कई दफ़ा उन्होंने कह चुके हैं। और मैंने खुद भी उनको बताया, मैंने कहा जब भी अचकज़ई साहब से मैं इंटरव्यू कर रही होती तो वो आपके ख्वाजा आसिफ साहब, दीगर के जो नाम लेते हैं तो वो कहते हैं मेरा दोस्त है, तो वो हर किसी से वो बातचीत करते हैं। इमरान खान साहब के मैंडेट से मुतालिक अचकज़ई साहब के हवाले से हम आपको पिछले भी वीलॉग से बताते आए हैं कि पीटीआई लीडरशिप से ज़्यादा एक मुतहर्रिक अचकज़ई साहब नज़र आ रहे हैं, ज़्यादा वोकल नज़र आते हैं, ज़्यादा एक डेयरिंग स्टेप्स ले रहे हैं। अब आपने देखा कि उनका जो मार्च था फ्रॉम इस्लामाबाद टू लाहौर, आज वो उसको मॉक भी कर रहे थे अता तारड़ साहब भी। मैं बल्कि कल एक शो में सुन रही थी, वो क्लिप मेरी नज़र से गुजरा। वो कहते हैं कि जी लॉन्ग मार्च शॉर्ट मार्च में कन्वर्ट हो गया। इस किस्म के ताने भी दिए जा रहे हैं हुकूमत की तरफ से, जबकि पैनिक इतना है कि इतने ऑब्स्टिकल्स क्रिएट कर दें ये हुकूमत, और उसके बावजूद भी ताने देने की भी ऑडेसिटी रखती है, इतनी हिम्मत है। तो राना साहब ने तस्दीक करते हुए कहा कि जी अचकज़ई साहब ने कहा कि मैंने उनको ऑफर की कि वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से मिले, तो उन्होंने कहा नहीं, मैं पहले फलाने से मिलूंगा, उसके बाद फिर देखा जाएगा। सो राना साहब से मैंने पूछा, मैंने कहा राना साहब आप फलाने का नाम भी ले लीजिए कि किससे मुलाकात वो करना चाह रहे थे। उन्होंने कहा जी वो पहले अडियाला जेल जाना चाहते थे। तो मैंने कहा आप कहना चाह रहे हैं कि इमरान खान से मुलाकात करना चाहते? कहते हैं जी वो इमरान खान से। तो अचकज़ई साहब ने ये बात कैटेगोरिकली सामने रख दी, हुकूमत को ये बिल्कुल क्लियरली बता दिया कि कोई मुलाकात किसी से भी नहीं होगी, सबसे पहले इमरान खान से बात होगी, उससे मुलाकात होगी और उसके बाद ही डिसाइड किया जाएगा। फिर राना सनाउल्लाह साहब ने मेरे प्रोग्राम में कहा कि जी मेरी असेसमेंट ये है, राना साहब के बकौल उन्होंने कहा मेरी असेसमेंट ये है कि 8 फरवरी को ये मज़ाहमत तो करेगी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, ऑपोज़िशन जो है वो अब मज़ाहमत से पीछे तो नहीं हटेगी। तो हुकूमत को 8 फरवरी से पहले एक गारंटी चाहिए, एश्योरेंस चाहिए कि आपकी मुलाकात, जिस तरह राना साहब ने मेरे प्रोग्राम में कहा जी सुबह ही मुलाकात हो जाएगी, अगर तो गारंटी कर दे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की लीडरशिप या इमरान खान साहब की फैमिली, उनकी कोई बहन, वो ये गारंटी कर दें कि आप अंदर जाएँगे, या अचकज़ई साहब, जिस तरह से अचकज़ई साहब ने भी मुतालबा रखा है सामने कि जी पहले इमरान खान से मुलाकात होगी। अगर तो ये गारंटी दे दी जाए कि, और नेचुरली ये मुलाकात इस तरह तो नहीं रिस्टोर करवाई जा सकती, हुकूमत को और जो पावर कॉरिडोर्स हैं वहाँ पर मुक़्तदरा को ये ज़रूर गारंटी चाहिए कि इमरान खान से मुलाकात के बाद फिर कोई ऐसा सख्त पैगाम या एहतजाज की कॉल या 8 फरवरी के हवाले से इमरान खान के अहकामात, हिदायत वो बाहर सामने ना आए।
سو اس گارنٹی پہ, اسی ایشورنس پہ اگر تو یہ ایشورنس دینے کو کوئی بھی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے تیار ہوتا ہے یا عمران خان صاحب کی فیملی کی طرف سے تیار ہوتا ہے یا اسد زئی صاحب یہ ایشورنس دیتے ہیں, کیونکہ حکومت اب ایشورنس مانگ رہی ہے, گارنٹی چاہتی ہے. نیچرلی جب عمران خان صاحب جو کہ 2.5 سال سے جیل کے اندر قید ہیں, ان سے ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ کوئی نرم گوشہ رکھیں گے ان تمام لوگوں کے لیے کہ جو ان کے خلاف اتنے کیسز بنا چکے ہیں, ان کی پارٹی کی لیڈرشپ کے خلاف اتنے کیسز پہ کیسز بنا چکے ہیں, اور جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, اور نہ صرف یہ, ان کی عمران خان صاحب خود یہ برملا بار بار یہ بات دہرا چکے ہیں کہ ان کو کمزور کرنے کے لیے, ان کو صرف مجبور کرنے کے لیے ان کی اہلیہ کو بھی نشانہ بنایا گیا جو کہ غیر سیاسی خاتون ہیں. سو اس قسم کے رویے کے بعد عمران خان سے ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ کوئی سخت بات نہیں کرے گا, اس کے حوالے سے کون گارنٹی دے سکتا ہے وہ ہمیں نہیں پتا, لیکن بہرحال اچک زئی صاحب نے یہ بات سامنے رکھی. اب انٹرسٹنگلی ایک دن پہلے کا کلپ تھا اور ہمارے کولیگ ہیں اجمل جامی صاحب نے مجھے وہ کلپ شیئر کیا اور کہا, اور میرے ہی وہ پوسٹ پہ ٹویٹر پہ بھی انہوں نے کوٹ کر کے, انہوں نے سمجھ سے باہر ہے کیونکہ عطا طاہر صاحب ایک روز پہلے وفاقی وزیر برائے اطلاعات, ان کی اطلاع اتنی کوئی ٹھوس اور مصدقہ تھی کہ عطا طاہر صاحب کہہ رہے سے سوال کیا اجمل جامی نے کہ آپ بتائیے کہ کوئی وزیر اعظم صاحب سے ملاقات کے حوالے سے اچک زئی صاحب کو کوئی آفر کی گئی کسی حکومتی وزیر کی جانب سے؟ انہوں نے کہا بالکل اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے, یہ بالکل غلط بات ہے, کوئی ان کو آفر نہیں کی گئی. اچک زئی صاحب تو مجھے ابھی بھی میں پارلیمنٹ میں موجود ہوں, اچک زئی صاحب جو ہے وہ مجھے یہاں پر نظر آئے اور ان کا لانگ مارچ جو ہے وہ شارٹ مارچ میں کنورٹ ہو گیا اور کسی نے کوئی آفر نہیں دی ہے, اور یہ وہ انہوں نے بہت ہی آؤٹ رائٹلی بہرحال ریجیکٹ کر دیا. لیکن فنیسٹ تھنگ از کہ جنہوں نے آفر کی اچک زئی صاحب کو وہ خود میرے شو پہ آج یہ کہہ رہے تھے کہ جی میں نے بالکل کی آفر, اور میں نے اچک زئی صاحب سے کہا آپ چل کے میرے ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے مل لیں. تو اچک زئی صاحب نے جو ہے وہ کہا کہ میں پہلے اڈیالہ جیل جاؤں گا, عمران خان سے ملوں گا, اور اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا. حکومت پینک کر چکی ہے, رانا صاحب تصدیق کرنے اس بات کی, وہ کہہ رہے ہیں ہاں جی میں نے آفر کی ہے, جس نے بندے نے آفر کی ہے اس بندے کی بات جو ہے اس کو گھما دیا گیا عطا طاہر صاحب کی جانب سے. سو یہ آن دا ہول حکومت کا حال ہے, کیونکہ ریاکشن دینا ہے بنا کسی وجہ کے, اور وہ چیز آپ کو سامنے نظر آ رہی ہے. سو گورنمنٹ لائک آئی سیڈ از ان پینک, ریٹلڈ ہے, ریئیکٹیو ہے, خوف زدہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہی پریشر جو کہ سرٹنلی نظر آ رہا ہے, بڑھ رہا ہے, ماؤنٹ کر رہا ہے. سو کام از نیچرلی گون اینڈ کاؤنٹ ڈاؤن ہیز بگن, بیکاز اس ہفتے کے آخر سے ہفتے کے روز غالباً جنید اکبر صاحب کہہ رہے تھے کہ جی ریلیز نکالی جا رہی ہیں, مانسیرا تک ریلی ہوگی, پھر اگلے ہفتے بھی ریلیز ہوں گی. سو ایک مومنٹم کو بلڈ کیا جا رہا ہے, اور جو کہ ایک ٹرینڈ آپ نے دیکھا لاہور میں بھی سہیل آفریدی کے اس وزٹ کے بعد لوگ باہر نکلے, اب لوگوں کو ایک ڈائریکشن نظر آ گئی ہے. کراچی اس سے 3 گنا زیادہ نظر آیا کہ اس جس پیس پہ اور جس طرح سے لوگوں نے رسپونڈ کیا. سو پی ٹی آئی ویری مچ نوز کہ کس طرح سے اس پورے مومنٹم کو آگے لے کر بڑھنا ہے, اور جو کہ برملا وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ جی اس کو آگے بڑھانا ہے. سو جب اتھارٹی بہرحال جس طرح میں نے کہا کہ ٹائم لائنز جو ہیں وہ جب ٹائٹن ہوتی ہیں تو پینک ریویل ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور ریلیز, جلسہ اور جو پبلک مومنٹم ہے اگر وہ بلڈ ہونا شروع ہو جائے تو پھر گورنمنٹ کے ایکشنز, پریس کانفرنسز اور یہ تمام چیزیں جو ہمیں جس قسم کی گفتگو, بیانات در بیانات, یہ صرف سجیسٹ کرتا ہے فیئر, صرف بتاتا ہے, اور یہ ان کا خوف جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے. یہ کوئی کانفیڈنس نہیں ہے کہ اپنی ہی حکومت پہ کہ 2.5 سال 2 سال تو آپ کو بہرحال حکومت میں ہو رہے ہیں اس 8 فروری کے بعد, تو تب بھی اگر اس قسم کی سچویشن ہو, اس طرح کا حال ہو کہ میں ابھی وہ کلپ دیکھ رہی تھی جس میں نوجوان کہتے ہیں جی ویزے کھول دے باہر ممالک کے, ہم باہر فوراً بھاگ جائیں, پلٹ کے پیچھے نہ دیکھیں. یہ نوجوان ہے جن زی, باہر جانے پر ایک پیر پہ تلا ہوا ہے. تو وین اتھارٹی فیل سیکیور, وہ ظاہر ہے پھر خاموش رہتے ہیں, خاموشی سے پھر وہ اپنا وقت گزارتے ہیں, ڈیلیورنس پہ فوکس رہتے ہیں, گورننس پہ فوکس رہتے ہیں. لیکن جب تھریٹنڈ فیل کرتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ ہے اٹ رشز, اور وہی چیز نظر آ رہی ہے کہ پینک موڈ میں ہمیں حکومتی وزراء نظر آ رہے ہیں کہ جی 8 فروری کو, اور نیچرلی حکومت جو ہے وہ اب ہمیں ڈیفینسو پہ نظر آ رہی ہے. ہمیں نظر آ رہا ہے بہت کلیئرلی کہ اب کسی نہ کسی طرح سے حکومت اس طاق میں ضرور ہے کہ 8 فروری سے پہلے اپوزیشن کو تھوڑا سا ذرا کام ڈاؤن, تھوڑا ذرا ٹیمپریچر نیچے لانے کے لیے ان کو تھوڑا
لیور کرنے کے لیے کہ جی، اور لیور آپ کو پتہ ہے کون لوگ ہوں گے، وہ اپوزیشن کے وہ تمام لوگ جو کہ مفاہمتی گروپ ہے، اور یہ گروپس جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر ہی بہت زیادہ کلیئرلی اب لوگ جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کون سے مزاحمتی گروپ میں ہے اور کون مفاہمتی گروپ میں ہے۔ کچھ مفاہمتی گروپ والوں کی آج ذرا میں بات بتا دوں، یا جو خبر سامنے آئی کہ جی پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں قرارداد پیش ہوئی، اس قرارداد میں میثاق ایک نئے میثاق جمہوریت کی بات کی جا رہی ہے، جس میں تمام جمہوری قوتوں کو دعوت دینے کی بات کی جا رہی ہے پی ٹی آئی کی جانب سے، اور وہ نئے میثاق پہ جو ہے وہ سب بیٹھ کے اگری کریں، دستخط کریں۔ پی ٹی آئی یہ تجویز دے رہی ہے، اور اس کے مطابق جو ہے وہ نئے الیکشن کمیشن کی جو ہے وہ تشکیل نو کی جائے، پھر فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائے جائے، اور جو سیاسی بنیادوں پر جو کیسز مقدمات پہ مقدمات بنائے گئے اس کا سلسلہ ختم ہونا چاہیے، اور الٹیمیٹلی سارے جو ان کے مطالبات ہیں اس کو سامنے رکھا گیا۔ میرے پروگرام میں شیخ وقاص اکرم صاحب تھے، میں نے شیخ صاحب سے پوچھا، میں نے کہا شیخ صاحب ایسی کوئی خبر یا آپ تصدیق کریں گے اس بات کی کہ آج پارلیمانی پارٹی کے آپ کے اجلاس میں اس طرح کی یہ نئے چارٹر کی کوئی بات ہو رہی ہے؟ مطلب ایک طرف آپ اسٹریٹ موومنٹ کی بات کر رہے ہو، میں اس کو بالکل بھی ایک ہی پیراہے میں ان دونوں چیزوں کو نہیں پلیس کر پا رہی تھی، کیونکہ دونوں ایک ساتھ ہو ہی نہیں سکتے کہ ایک طرف آپ نئے چارٹر کی بات کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ اسٹریٹ موومنٹ کی بات کر رہے ہیں۔ شیخ صاحب نے بالکل ریجیکٹ کر دیا، انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی چیز ہی نہیں ہوئی ہے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں۔ انہوں نے کہا میری گفتگو ہوئی ہے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان سے، اور بیرسٹر گوہر خان نے کہا نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، پارٹی کا اجلاس ضرور ہوا، جب سارے پارلیمنٹیرینز بیٹھتے ہیں تو وہ ایک میٹنگ ضرور کال ہوتی ہے، لیکن اس میں دیگر ایسپیکٹس کو جو ہے وہ ڈسکس کیا گیا، اس میں کوئی بات نہیں ہوئی میثاق جمہوریت کی۔ اچھا، شیخ صاحب نے میرے پروگرام میں اس کو ڈینائی کر دیا۔ میں دیکھ رہی تھی ایک کلپ سوشل میڈیا پہ اسد کیسر صاحب کا، جس میں شاہ زیب خانزادہ کے وہ شو پہ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ بامعنی مذاکرات ہوں جس کا مطلب نیا میثاق جمہوریت ہے۔ اسد کیسر صاحب، شاہ زیب خانزادہ، اب آپ یہ غور سے سنیے گا، اسد کیسر صاحب جیو پر پروگرام شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں بیٹھے ہوئے تھے آج رات 10 بجے، اور انہوں نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ بامعنی مذاکرات ہوں جس کا مطلب نیا میثاق جمہوریت ہے۔ یہ غلط فہمی ہے کہ 8 فروری ہماری فائنل کال ہوگی، پھر فائنل کال کی بات۔ یہ غلط فہمی ہے کہ 8 فروری ہماری فائنل کال ہوگی، ہم اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے اور جد و جہد جاری رکھیں گے۔ اچھا، میری پھر کئی لوگوں سے بات ہوئی، پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں سے بہت ریاکشن دیا گیا پی ٹی آئی کے لوگوں کی طرف سے، جن سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا اسد کیسر صاحب نے یہ کیا کر دیا ہے، ہم فائنل کال کی بات نہیں کرتے، یہ کس قسم کی گفتگو انہوں نے کی، اور یہ شاہ زیب خانزادہ کے شو پر کیسے بیٹھے۔ مطلب پی ٹی آئی کے اندر تو اب آپ اسد کیسر صاحب جو میثاق جمہوریت کی بات کر رہے ہیں، اور میرے ہی پروگرام پہ پی ٹی آئی کے ہی ایک سینئر رہنما اور جو کہ ان کے سینٹرل انفارمیشن سیکرٹری ہیں، وہ آ کے کہہ رہے کوئی میثاق جمہوریت کی بات نہیں ہوئی۔ میرے ہی پروگرام میں یہ دونوں، اب میں آپ کو چیزیں بتا رہی ہوں، ایک طرف شاہ زیب کے شو پہ اسد کیسر صاحب بیٹھے ہوئے، دوسری طرف میرے پروگرام میں شیخ وقاص اکرم صاحب کہہ رہے ہیں، جو کہ انہوں نے بیرسٹر گوہر خان صاحب کو کوٹ کرتے ہوئے کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات ہوئی۔ اسد کیسر صاحب شاہ زیب کے شو پہ کہتے ہیں کہ جی مذاکرات کے حوالے سے جو میں نے ابھی بات ان کی کہی کہ نئی میثاق کے حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر بامعنی مذاکرات ہوں جس کا مطلب نیا میثاق جمہوریت ہے، وہ یہ بات انہوں نے یہ خبر بہرحال سامنے رکھ دی۔ پی ٹی آئی کے اندر رولا یہ پڑا جی کہ اسد کیسر صاحب، ایک تو انہوں نے یہ گفتگو کی کیسے میثاق جمہوریت کی جب ایسی کوئی بات نہیں ہوئی ہے، دوسرا یہ کہ انہوں نے پھر 8 فروری کو بھی ایک لارے لگا کے رکھ دیا کہ 8 فروری کوئی فائنل کال نہیں ہوگی۔ اب جبکہ پاکستان تحریک انصاف بالکل گیئرڈ اپ نظر آتی ہے کہ 8 فروری کو ایک پوزیشن آف اسٹرینتھ کے ساتھ وہ آگے بڑھے گی، وہ ایک کال ہڑتال جو ہے وہ کرے گی، ملک میں پہیہ جام جو اسٹرائک ہے وہ آبزرو ہوگی، ایک اہداف دیے جا رہے ہیں سب کو، لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے ایک پش کیا جا رہا ہے۔ سہیل آفریدی اس میں بہت متحرک نظر آتا ہے۔ اسد کیسر صاحب نے آ کے کہا کہ یہ 8 فروری کو یہ نہ سمجھیں، اور یہ بہت ہی وہ جو کہتے ہیں نا باریک واردات، انہوں نے کہا 8 فروری کوئی نہیں، ہماری جد و جہد جاری رہے گی، یعنی کہ 8 فروری بھی گزر جائے گا، پھر اگلا 8 فروری بھی آ جائے گا 2027 کا، تو یہ اسی طرح سے سلسلہ چلتا رہے گا، اور ہم جو اپنے پوزیشن پہ ہے وہ سارے قائم رہیں گے۔ اسد کیسر صاحب کی اگر بات کا آپ اس کو ڈیفرنٹ زاویے سے اگر دیکھنے کی کوشش کریں، اسد کیسر صاحب کہتے ہیں کہ 8 فروری کوئی ہماری فائنل کال نہیں ہوگی۔ اب جب میری پاکستان تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں سے بات ہوئی تو انہوں نے ایک تو اس بات پہ بھی بہت زیادہ ایک ریج تھا کہ اسد کیسر صاحب نے یہ گفتگو کیوں کی،
8 फरवरी की ये फाइनल कॉल वगैरह वाली बात कि जी अभी जिद्दोजहद जारी रहेगी, ये ना समझा जाए कि ये हमारी फाइनल कॉल होगी। आपने वैसे ही पूरा मोमेंटम डिफ्यूज करने के लिए आपने वो जो स्पॉयलर्स होते हैं वो तो फिर नजर आते हैं, और असद कैसर साहब का ये स्टेटमेंट जो है वो जरूर इस कॉन्टेक्स्ट में देखा जा रहा है विद इन पीटीआई। और ये बात कि शाहजेब के शो पे असद कैसर साहब कैसे चले गए, क्योंकि पीटीआई के अंदर एक पॉलिसी बताया जाता है कि तय हुई थी, और उस पॉलिसी के तहत पीटीआई शाहजेब खानजादा के शोज का बॉयकॉट करती है। पीटीआई की एंटायर लीडरशिप, आपको याद होगा शेर अफजल मरवत साहब भी आए थे तो उनकी भी बड़ी ग्रिलिंग हुई थी जब वो पीटीआई का हिस्सा थे, कि वो कैसे शाहजेब के शो पे चले गए। असद कैसर साहब कैसे शाहजेब के शो पे चले गए? असद कैसर साहब के अपेरेंटली बताया जा रहा है कि जी उनसे भी पॉलिटिकल कमेटी की जो उनके ग्रुप्स हैं उसमें उनसे भी पूछगछ हुई है, और ये हमें जराए हमें बता रहे हैं कि उस पूछगछ में असद कैसर साहब ने कहा नहीं मुझे, मैं भूल गया या मुझे पता नहीं। लेकिन ये एक बहुत बड़ी ब्लंडर उनसे हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के बकौल। शाहजेब खानजादा के शो का बॉयकॉट पीटीआई लीडरशिप ने क्यों किया, ये भी एक सवाल है। इसलिए किया क्योंकि शाहजेब खानजादा के शो पर पीटीआई की लीडरशिप को इस बात पे गुस्सा है कि आपने खावर मानिका को बिठाकर इमरान खान साहब की एहलिया से मुतालिक बेहुदा तरीन गुफ्तगू हुई, उनकी मेंस्ट्रुअल साइकिल से डिस्कस होने से लेकर हर बेहुदा चीज उस प्रोग्राम में प्राइम टाइम के शो पे डिस्कस हुई, स्लाइड्स बना बना के उस शो पे जो है वो दिखाया जाता रहा। तो लोगों में एक गम गुस्सा है, पार्टी क़यादत में गम गुस्सा है, इमरान खान की फैमिली में एक गम गुस्सा है कि बुशरा बीबी से मुतालिक जितनी भी घटिया गुफ्तगू हो सकती थी वो उस प्रोग्राम में हुई। सो लिहाजा पीटीआई लीडरशिप ने ये डिसाइड किया कि इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बना जाएगा, लेकिन बावजूद उसके असद कैसर साहब शाहजेब खानजादा के शो पर गए और फिर उन्होंने उस शो पर जाके एक मीसाक जमहूरियत की बात ऐसे वक्त में कि जब एक स्ट्रीट मूवमेंट के लिए एक पूरा पब्लिक मोमेंटम, पब्लिक को गैल्वनाइज करने के लिए पूरे इकदाम किए जा रहे हैं, रैलीज निकालने की जो है वो पूरी प्रिपरेशन इंटैक्ट नजर आती है। ऐसे में असद कैसर साहब ये कहे और फिर वो तीसरी बात ये कर दे कि जी 8 फरवरी कोई फाइनल कॉल नहीं होगी, हमारी जिद्दोजहद जारी रहेगी। सो एक जो अच्छा खासी मोमेंटम बनना था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, और लोग जो है वो जोशो खरोश में आके जी 8 फरवरी से पहले चीजें कुछ सेटल हो जाएंगी या हुकूमत को इस हद तक कमजोर या दबाव में लेकर आ जाएगी ऑपोजिशन के, हुकूमत जो है वो प्रेशर्ड फील करे। लेकिन असद कैसर साहब ने, अब आप ये देख लीजिए, अब आप आहिस्ता आहिस्ता जितना 8 फरवरी करीब आएगा, हुकूमत तो एक तरफ डिफेंसिव में नजर आ रही है उन लोगों उस मजामती ग्रुप की वजह से, लेकिन जो मफाहमती ग्रुप है ये अपनी कार्रवाइयां साथ साथ चलाते जा रहा है। अपोजिशन लीडर के हवाले से आज भी बताया गया कि जी गौहर खान साहब कहते हैं अचकजई साहब जो है वो फ्राइडे का सेशन बतौर अपोजिशन लीडर अटेंड करेंगे। सो लेट्स सी, आई एम स्टिल वेटिंग टू सी कि ये किस तरह से स्मूथली ये 2 दिन में मामला जो है वो तय पा जाते हैं, कल के रोज और फिर परसों के रोज क्या नोटिफाई हो जाएंगे अचकजई साहब। आज मैंने राना साहब से पूछा, राना साहब ने फिर भी बिल्कुल बरमला इस बात को एक्सेप्ट नहीं किया। सो कहीं ना कहीं वो डाउट जरूर है। उन्होंने कहा स्पीकर साहब से वो तमाम जो फॉर्मेलिटी है उसको पूरी करते हुए अब ये जितने अराकीन हैं उनके सिग्नेचर्स वो सब वेरीफाई वगैरह करने का अमल जो है वो करवाना होगा। तो मैंने कहा बेस्ट प्लेस इज द असेंबली इटसेल्फ, मतलब फ्लोर पे आप जो है, और इससे अच्छा और कौन सा मौका हो सकता है जिसमें सारे प्रेजेंट हो। तो उन्होंने कहा हाँ, लेकिन सारे प्रेजेंट होना भी उस वक्त ये भी एक बड़ा चैलेंज है। सो लेट्स सी कि किस तरह से होगा। अभी तक हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी बहुत पॉजिटिव बात सामने नहीं आ रही कि हुकूमत बिल्कुल तैयार हो अचकजई साहब को बतौर ऑपोजिशन लीडर बर्दाश्त करने के लिए। लाइक आई सेड अर्लियर एज वेल कि ये बहुत बड़ा नाइटमेयर हुकूमत के लिए होगा अचकजई साहब बतौर ऑपोजिशन लीडर। ऑल्दो के ऑफ द रिकॉर्ड और वैसे इनकी बड़ी अच्छी गपशप होती है, लेकिन लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के तौर पे अचकजई साहब इनको बड़ा कोई टफ टाइम देंगे, और बड़े हलकों में अचकजई साहब को पसंद किया नहीं जाता एज हार्ड लाइनर। सो इसके साथ साथ ही मैं ये भी बताऊं कि राना सनाउल्लाह साहब ने आज मेरे ही प्रोग्राम में तीसरी बात उन्होंने वंडर बॉय के हवाले से की, और इसी पे मैं इख्तिताम करती हूँ। वंडर बॉय के लिहाज से राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कोई वंडर बॉय नहीं आ रहा। उन्होंने कहा ये टीवी टॉक शोज के लिए जी कुछ तो कुछ बातें होनी चाहिए, होती रहती हैं और होनी चाहिए भी आपको, वरना सबको डिस्कशन के लिए कोई मवाद ही नहीं मिलेगा। तो 20 से 25 जो शाम में टॉक शोज होते हैं तो उसके लिए कुछ ना कुछ, कोई वंडर बॉय, कोई सोना, कोई हीरा। उन्होंने कहा कोई ना सोना ना कोई हीरा, कोई भी नहीं आ रहा, कोई वंडर बॉय नहीं आ रहा। सो सब तसल्ली रखें। पीपल्स पार्टी के साथ जो रिजर्वेशन से ऑर्डिनेंस को भी लेके उन्होंने कहा कि जी पीपल्स पार्टी रिजर्वेशंस अपनी जगह, लेकिन पीपल्स पार्टी और नून लीग जो हम आपको बताते हैं, उन्होंने कहा यही इसी सेटअप का हिस्सा भी रहेंगे, और तमाम तर रिजर्वेशंस के बावजूद भी 2 साल साथ हैं, मजीद 3 साल भी साथ गुजारेंगे। सो ये भी एक बात तय हो गई।
ونڈر بوائے بھی کوئی نہیں آ رہا، آلدو بہت سارے نام سرکولیٹ کر رہے ہیں. آنے والے کچھ ویلاگز میں آپ کو نام بھی بتائیں گے ونڈر بوائے کے حوالے سے، جس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ جی مقتدرہ کے پاس کون کون سے ایسے نام ہیں کہ جن کو لے کر آیا جا سکتا ہے کہ جس سے ایک ملک میں ایک تھوڑی ایک بہتر فضا قائم ہو. اور میرا نہیں خیال ہے ویسے بغیر ایک عوامی فیصلے کے یا عوام کا فیصلہ اگر آپ اس پر عمل درآمد نہ کریں اور مینڈیٹ کا الیکشن مینڈیٹ جو الیکٹورل مینڈیٹ ہے اس کا احترام نہ کیا جائے اور اس کے برعکس اگر فیصلے کیے جائیں تو کوئی بھی فیصلے کو وہ پذیرائی نہیں ملے گی یا اس سے کوئی اسٹیبلٹی ملک میں نہیں آئے گی انلیس کہ آپ جو عوامی مینڈیٹ ہوتا ہے، جو الیکٹورل مینڈیٹ ہے، اس کا احترام کریں اور اسی کو منوعن تسلیم کرتے ہوئے اس کو عمل درآمد اس پر ہونے دیں اور اسی کے بیسس پہ حکومت قائم ہونے دیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ ونڈر بوائے اور جتنا بھی آپ ونڈر بوائے کا ذکر کریں گے اتنا آپ کے جو لگائے ہوئے بندے ہیں وہ بلنڈر بوائز نظر آئیں گے. سو اس سے بہرحال اجتناب کرنا چاہیے کیونکہ ساتھ ساتھ میں آخر میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ بہت چمگوئیاں ہیں جی. باز گشت ہو رہی ہے کہ جو 28ویں ترمیم ہوگی اس میں جو ایلیجبلٹی کرائیٹیریا ہے فار ووٹرز اس میں بھی تبدیلی لے کر آئی جائے گی اور ووٹر کی جو ایج ہے اس کو 18 سے بڑھا کر 25 کی جانے کی بھی بہت باتیں ہو رہی ہیں. میں نے رانا ثناء اللہ صاحب سے اور پھر پارلیمان کی مدت بھی 7 سال کرنے کی حوالے سے بہت اس پہ چمگوئیاں ہو رہی ہیں. میں نے رانا ثناء اللہ صاحب سے یہ بات ضرور آج سوال کی اپنے پروگرام میں کہ رانا صاحب کیا ایسی کوئی بات زیر غور ہے؟ تو رانا صاحب نے کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہو رہی ہے، گھما پھرا کے انہوں نے بولا بہرحال. لیکن انہوں نے ایک بات ضرور کی، انہوں نے کہا اس میں کوئی ویسے حرج نہیں ہوتا کہ اگر جو الیکشن میں پارٹیسپیشن کی ایج ہے وہ 25 سال ہے اور اگر اسی کے برابر آپ ووٹر کی جو ایج لمٹ ہے اس کو بھی 25 کر دیں تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، مطلب اس میں کوئی حرج نہیں، کوئی برائی نہیں ہے. سو اب آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ یہ معاملہ کس طرف جا سکتا ہے. اور 18 سے اگر ووٹر کی ایج لمٹ 25 کر دی جائے سو تب بھی آپ کو پتہ ہے کہ کیا ان کے دماغ میں کیا چیز چل رہی ہے. وہ جو ینگ ووٹر ہے جو 18 سال جو اگلے الیکشنز تک بھی مزید 18 کی اور جس طرح بتایا جا رہا ہے 2.5 کروڑ آپ کا نوجوان اگلے الیکشنز تک جو ہے وہ ایڈ ان ہو جائے گا اس سسٹم میں. یہ ایک ضرور خوف کا باعث ہے موجودہ حکومت کے لیے کہ جو یوتھ فرینڈلی پالیسی یا نیریٹو بنانے پر کہتی تو ہے کہ وہ کام کر رہی ہے لیکن اس کے ایکشن سے وہ یوتھ فرینڈلی نہیں، یوتھ کو دور بھگانے والے تمام وہ ایکشنز کیے جا رہے ہیں. چینل کو سبسکرائب کیجئے جی، فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجئے.